अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम जुर्म और सजा में मैं हूं काशिफ मुश्ताक। आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे ऐसे हादसात की जिसकी रोकथाम के लिए इंतजामिया की जानिब से वक्ती तौर पर कोशिशें की जाती हैं, लेकिन दोबारा हालात शहर के वैसे ही हो जाते हैं। बात कर रहे हैं कराची शहर में खुले मेन होल्स, गटर्स या फिर उन नालों की जिनकी सराउंडिंग पर वॉल्स नहीं होती हैं और जिसकी वजह से हादसात रिपोर्ट होते हैं। एक रिपोर्ट के मुताबिक रवां साल में अब तक 23 अफराद जो है वो मुख्तलिफ हादसात के अंदर जाबाक हो चुके हैं, जिनमें बच्चों की एक बड़ी तादाद शामिल है। शहर में इस वक्त खुले मेन होल्स या गटर्स की क्या सिचुएशन है, आइए जानते हैं। नीपा चौरंगी पर इस वक्त हम मौजूद हैं और चंद रोज कबल आपको याद होगा कि एक बच्चा 3 साल का जो है वो यहाँ खुले मेन होल में गिरकर जाबाक हुआ था। उसके बाद इंतजामिया हरकत में आई। ये वाकया रिपोर्ट कैसे हुआ, सबसे पहले ये जानते हैं। 3 साल का इब्राहिम अपने वालदेन के साथ जो है वो नीपा चौरंगी के करीब एक डिपार्टमेंटल स्टोर आया और जब वालदेन ने खरीदारी की और उसके बाद जब बाहर निकले तो इसी दौरान बच्चा अपनी वालदा का हाथ छुड़ाकर जो है वो भागा और भागने के दौरान खुले मेन होल में गिर गया। उसके बाद वालदेन की जानिब से ना सिर्फ यहाँ शोर शराबा किया गया बल्कि चीखो पुकार भी की गई और इंतजामिया को जो है वो बुलाने की कोशिश भी की गई। करीब मौजूद बीआरटी की सड़क है, वहाँ जो है वो हैवी मशीनरी काम कर रही थी, लेकिन हैवी मशीनरी यहाँ ना पहुंच सकी, जिसके बाद वालदेन की जानिब से प्राइवेट तौर पर यहाँ हैवी मशीनरी बुलवाई गई। बुलवाने के बाद इस पूरे मामले की खुदाई की गई और खुदाई करने के बाद तकरीबन कमोपेश 14 घंटे बाद जो है वो लाश निकाल ली गई, जिसमें इंतजामिया भी हरकत में आई और इंतजामिया की जानिब से कोशिशें की गई और बच्चे की जो है वो लाश निकाली गई। उसके बाद मुख्तलिफ जो डिपार्टमेंट के अहदेदारान हैं, इंतजामिया के लोग हैं, उन्हें जो है वो मुअत्तल किया गया और अब भी इस वाक़े की तहकीकात जारी हैं। तहकीकात अपनी जगह जारी हैं, लेकिन सड़क के और जहाँ ये गड़ा मौजूद था वहाँ के हालात काफ़ी बुरे हैं और खुदाई की हुई है। लोग यहाँ परेशान हैं और उनकी जानिब से ये बताया जाता है कि कई रोज गुजर चुके हैं, लेकिन तमाम तर खुदाई के लिए जो गड्ढे किए गए थे वो नहीं भरे गए हैं, जिसकी वजह से न सिर्फ यहाँ पर जो दुकानदार हैं उन्हें मुश्किलात का सामना है, बल्कि साथ साथ जो यहाँ से मेन सड़क गुजर रही है उस पर जो लोग सफर कर रहे हैं उन्हें भी मुश्किलात का सामना है। और यही वो गड्ढे हैं जो इस तरह के हादसात को न सिर्फ रिपोर्ट करते हैं बल्कि साथ साथ ट्रैफिक के खलल को भी जो है वो मजीद बढ़ाते हैं। ट्रैफिक पुलिस हुकाम की जानिब से बताया जाता है कि गड़ों की वजह से और टूटी फूटी सड़कों की वजह से जो है वो शहर में ट्रैफिक का निजाम डिस्टर्ब होता है और हादसा रिपोर्ट होते हैं। यहाँ की जो सीसीटीवी आई थी उसमें भी ये देखा गया कि एक जो वाटर टैंकर है वो रॉन्ग वे का इस्तेमाल करते हुए गुजरता है और तकरीबन इस वाक़े से 2 हफ्ते कबल 17 नवंबर को यहाँ से गुजरते हुए सीसीटीवी में ये देखा गया कि मेन होल से गुजरा और उसके बाद मेन होल का ढक्कन जो है वो टूट गया। टूटने के बाद तकरीबन 2 हफ्ते के बाद जब इब्राहिम अपनी फैमिली के साथ यहाँ आया, 3 साल का बच्चा, और वो इस हादसे का शिकार हुआ। अब तक ये गड्ढे ऐसे के ऐसे ही मौजूद हैं और इंतजामिया की जानिब से ये दावा किया जा रहा है कि फौरी तौर पर इन गड्ढों को फिल किया जाएगा और इस लाइन की मुरम्मत कर ली जाएगी। साथ साथ ट्रैफिक पुलिस की जानिब से बताया जाता है कि जो टूटी फूटी सड़कें हैं उनकी वजह से ट्रैफिक हादसा रिपोर्ट होते हैं। रवां साल में अब तक जो है वो 800 के करीब मजमूई तौर पर मुख्तलिफ ट्रैफिक हादसा में लोग अपनी जान गंवा बैठे हैं, जबकि सिर्फ हैवी ट्रैफिक की अगर बात करें तो 450 के करीब अफराद जो है वो मुख्तलिफ ट्रैफिक हादसा में, जिसमें हैवी व्हीकल शामिल होती हैं, उनके जो है वो हादसे के सबब जाँ बाक हो चुके हैं। तमाम तर तफसीलात ये हैं। इससे प्रोग्राम में आगे भी चलते हैं और आगे भी जानते हैं कि इस तरह के कैसे वाकयात रिपोर्ट हो रहे हैं। हमारे साथ यहाँ के कुछ दुकानदार मौजूद हैं, उनसे जानते हैं कि ये गड्ढा काफी दिन हो गए हैं, यहाँ पर इस तरह के गड्ढे मौजूद हैं, क्या कहेंगे? कोई और हादसा रिपोर्ट ना हो जाए, इंतजामिया क्यों नहीं आई यहाँ पर? भाई इंतजामिया जो है ना एक दूसरे के ऊपर यहाँ पर केसेस डाल रहे कि बच्चे ये से वैसे, बाकी सारे मैनुअल खुले हुए हैं और ये 11 दिन से बंद है। हम दुकानदार बहुत परेशान है। मैं कसम खा रहा हूँ, अल्लाह मेरे सर के ऊपर है। 2 महीने से मेरे बच्चे जो है ना स्कूल पे नहीं जा रहे, मेरे भाई छोटे स्कूल पे नहीं जा रहे, फीस नहीं है मेरे पास। ये लोग इधर खुदाई करते रहते हैं, जब भी आते हैं कि ऐसे वैसे। आगे और मैनुअल भी खुले हुए, 50 इब्राहिम और मर जाएंगे। आप एक इब्राहिम के पीछे पड़े हो, अल्लाह ताला उनके माँ बाप को सब्र दे। अभी हम ये किसके ऊपर डाल दे? इंतजामिया किसी और के ऊपर। अभी हम क्या करें? इधर जमात इस्लामी वाले भी आ गए, सब आ गए, एक भी काम नहीं कर रहे। सब तस्वीरें लेके जा रहे हैं। प्लीज आपकी बहुत मेहरबानी होगी, आप आगे पहुंचा दे। ये वाटर बोतल ने पर मलबा गिरा दिया और उसके बावजूद कोई काम ही नहीं करे। बोला हम इनको लेवल करेंगे, 3-4 दिन से मलबा ऐसा पड़ा हुआ है। भाई ये कराची है, रोशनी का शहर हुआ करता था, अभी इसको गटर बना दिया। गंबर के नीचे हम कराची वाले आ रहे। अभी 1 महीने पहले नहीं, एक इस हफ्ते को रात को मेरे से मोबाइल छीना गया। अब मैं इतना परेशान हूँ, उसके बाद मेरे से चोरी हुआ, थाने पे जा रहा हूँ। बोले रिपोर्ट लिख दे, रिपोर्ट लिख दे, अभी तक कुछ हुआ नहीं है मेरा।
क्या करो अभी, मैं कहाँ जाऊँ यार। जो ये डिपार्टमेंटल स्टोर है इसके आगे भराई कर दी गई है, तो इंतजामिया ने आपके दो शॉप्स के आगे गड़े हैं उनके आगे भराई क्यों नहीं की? भाई हम बस गरीब है, हम क्या कर सकते हैं। जो अमीर पार्टी है उसके सामने हो सकता है कम, हमारे सामने कुछ भी नहीं हो सकते। ये सारा जगह इन लोगों ने ऐसा छोड़ दिया, 4 दिन का टाइम दिया तो बोले हम इनको बना देंगे। 11 दिन हुआ अभी तक कोई आए नहीं रहे। हम जा रहे BRT वाले के पास, कोई हमारा सुन ही नहीं रहे। क्या करें अभी हम। बिल्कुल, मैं अपने कैमरामैन से कहूंगा कि मेरे सीधे हाथ की जानिब की अगर मनाजिर दिखाएं तो खौफनाक मनाजिर हैं। सिर्फ ये हर्डल्स जो है वो लगा दिए गए हैं और लगाकर यहाँ खुले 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 मेन होल जो है वो यहाँ मौजूद हैं, और यहाँ से लोग गुजरते भी हैं और काफी रोज गुजर चुके हैं, लेकिन अब तक इन गढ़ों की भराई जो है वो नहीं की गई है। इंतजामिया की जानिब से कहा जा रहा है कि तहकीकात हो रही है, जब तहकीकात मुकम्मल कर ली जाएंगी तो उसके बाद मुकम्मल तौर पर यहाँ जो है वो लाइन बिछाई जाएंगी। अब तक इस तहकीकात के अंदर मुख्तलिफ जो इंतजामिया के लोग हैं, जिसमें SSP ईस्ट हैं, DC ईस्ट हैं, उन्हें भी जो है वो ओहदे से हटाया गया है और इंक्वायरी जो है वो चल रही है। कराची के मुख्तलिफ इलाकों से होते हुए इस वक्त हम पहुंचे हैं नॉर्थ कराची में, और यहाँ भी कंडीशन कुछ बहुत ज्यादा मुख्तलिफ नहीं है। मेरे लेफ्ट हैंड की जानिब नाला देख रहे होंगे, इसकी दीवार एक जगह से मौजूद नहीं है। साथ साथ ये मनाजिर कराची के मुख्तलिफ इलाकों में इसी तरह नजर आते हैं। मजीद आगे चलते हैं और कराची के खुले मेन होल भी आपको दिखाते हैं और बताते हैं कि अब भी बेशतर ऐसे मेन होल हैं जहां ढक्कन नहीं लगे हुए हैं। देख सकते हैं नॉर्थ कराची का ये इलाका है। निशान इकबाल अगर आपको दिखाएं तो एक ये मेन होल खुला हुआ है, यहाँ से चंद कदम दूर जो है वो एक दूसरा मैन होल जो है वो इसी तरह खुला हुआ है। और ये मनाजिर मुख्तलिफ इलाकों की मेन सड़कें हों या फिर गलियां हों, वो मनाजिर पेश करते हैं इसी तरह के। यहाँ करीबी इलाका मकीनों की जानिब से भी ये बताया गया कि स्कूल भी मौजूद है। जो बच्चे हैं वो इस स्कूल में जाते हैं इसी सड़क से गुजरते हुए। ताहम ना सिर्फ नॉर्थ कराची बल्कि मुख्तलिफ इलाकों में या तो फौरी तौर पर ढक्कन लगा दिए गए हैं, या फिर इसी तरह मेन होल जो है वो खुले हुए हैं। यहाँ से आगे भी चलते हैं और इस हवाले से मजीद भी आपको बताते हैं, हमारे साथ रहे। मुख्तलिफ इलाकों से होते हुए इस वक्त हम मलिर जिना स्क्वायर पहुंचे हैं, और यहाँ भी सूरत हाल कुछ बहुत ज्यादा मुख्तलिफ नहीं है। सबसे पहले निशान इकबाल अगर आपको दिखाएं तो यहाँ भी जो गटर का ढक्कन है वो मौजूद नहीं है। इसी तरह की सूरत हाल है, और रुकावट के लिए जो है वो एक बांस जो है वो इसके अंदर रखा गया, और इसकी गहराई भी मैं चाहूंगा कि आपको दिखाऊं कि बहुत ज्यादा गहराई है। और अगर कोई वाकया यहाँ रूनुमा होता है तो काफी तशवीश की बात होगी। मुख्तलिफ इलाकों के अंदर मेन होल खुले हुए हैं, जबकि इंतजामिया की जानिब से बार बार ये दावा किया गया कि इन मेन होल पर जो है वो ढक्कन लगाने का काम शुरू कर दिया गया है। और हमने देखा भी है कि बेशतर ऐसे इलाके हैं जहां ढक्कन जो है वो लगाए गए हैं, लेकिन यहाँ भी जो है वो मुख्तलिफ मेन होल पर ढक्कन मौजूद नहीं है, जिसकी वजह से कोई वाकया रिपोर्ट हो सकता है। मेन ये रोड है जो जिना स्क्वायर से मलिर 15 की जानिब जाता है, और इस रोड पर भी जो है वो इसी तरह के मेन होल खुले हुए हैं, और ट्रैफिक का खलल भी जो है वो यहाँ पैदा होता है। ना सिर्फ यहाँ ये सिचुएशन है बल्कि मुख्तलिफ इलाकों में इसी तरह की सिचुएशन है। आगे चलते हैं और आगे भी आपको दिखाते हैं। बिल्कुल, प्रोग्राम में बात कर रहे हैं मुख्तलिफ मैन होल्स की, खुले नालों की, और साथ साथ उन मैन होल पर ढक्कन ना होने की वजह से मुख्तलिफ हादसात रिपोर्ट हो रहे हैं। और रिपोर्ट के मुताबिक अब तक शहर में मजमूई तौर पर रवा साल 23 अफराद जो हैं वो मुख्तलिफ वाक़यात के अंदर जाँ बाक हुए हैं, जिसमें बच्चों की भी एक बड़ी तादाद शामिल है। हमारे साथ मौजूद है मेयर कराची मुर्तज़ा वहाब, उनसे जानेंगे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। सबसे पहले मुझे ये बताइएगा कि मुख्तलिफ इंसिडेंट होते हैं, एक दूसरे पर टाल मटोल कर दी जाती है, क्या कहेंगे इस पर? अफसोसनाक है। मैं समझता हूँ कि बहैसियत सियासी रहनुमा के हमें ब्लेम गेम में नहीं जाना चाहिए। ये जो हमारे यहाँ एक रविश है ना कि कोई भी बदकिस्मत वाक़या होता है तो लोग पहल ये करते हैं कि मसला हल ना हो, इल्ज़ामात स्टार्ट कर दें, जिसकी वजह से बदकिस्मत सिचुएशन होती है। तो मैं उस ब्लेम गेम में जाए बग़ैर मेरा ये मानना है कि अगर शहर में कोई मसला है तो हम तमाम जो सियासी नुमाइंदे हैं उनकी ज़िम्मेदारी है कि उस मसले को हल करें और हल करते हुए मामलात को आगे लेकर चलें। तो उसके ऊपर फोकस करना चाहिए, ना कि किसकी ज़िम्मेदारी थी और किसने ज़िम्मेदारी नहीं निभाई। हमें माजी से सबक हासिल करते हुए ताकि आइंदा ये बदकिस्मत वाक़या ना हो, हमें वो स्ट्रैटेजी बनाने की ज़रूरत है कि इन मामलात को एड्रेस किया जा सके। इस हवाले से मैं बताना ये चाहता हूँ कि ये बिल्कुल ही एक लोकल बेसिक इशू है, और नेचुरली किसी भी काम करने के लिए आपको वसाइल दरकार होते हैं। जब ये मौजूदा बल्दियाती निज़ाम आया था तो कराची के अंदर 246 यूनियन कमेटी हैं। हर यूनियन कमेटी को 5 लाख रुपए मिलते थे,
جس کا بنیادی مقصد یہ تھا کہ اس 5 لاکھ روپے سے آپ جو بیسک معاملات ہیں ان کو ایڈریس کر سکیں، حل کر سکیں. یعنی کہ اگر کہیں گٹر کھلا ہوا ہے تو اس کو آپ پر کر دیں، اگر کوئی ڈرین کھلی ہوئی ہے اس کو آپ بھر دیں، کوئی اسٹریٹ لائٹ بند ہے تو اس کو آپ ایکٹیویٹ کر لیں. تو جب ہم اختیار ملا، ہم آئے کاؤنسل کے اندر، تو ہمیں شکایت کی لوگوں نے کہ 5 لاکھ روپے ناکافی ہیں اور یہ کہ اس اماؤنٹ کو بڑھائیں. ہم نے اس معاملے کو اپنی حکومت کے سامنے رکھا، وزیر اعلیٰ سندھ کے سامنے رکھا، اور میں شکر گزار ہوں چیف منسٹر صاحب کا کہ انہوں نے اس اماؤنٹ کو 5 لاکھ سے بڑھا کے 12 لاکھ روپے کر دیے. یعنی کہ 7 لاکھ روپے اضافی آپ کے پاس آگے 140% آپ کے شیئر میں اضافہ کر دیا گیا. حکومت کی ہماری نیت یہ تھی کہ اس اضافی پیسے سے یہ بیسک معاملات کو ایڈریس کر پائیں گے، لیکن انفارچونیٹلی دیکھنے میں یہ آیا کہ اس اضافی پیسے ملنے کے باوجود وہ بلیم گیم ہی ہوتا رہا اور سب نے یہی کہا یار ہم کام نہ کریں. اس کو مزید اور بہتر کرنے کے لیے میں نے 1 لاکھ روپے اضافہ کر دیا، اور کل باقاعدہ 246 یونین کمیٹیز کے اندر ہم نے پیسے ٹرانسفر کر دیے جو کہ ہر مہینے ان کو ملیں گے، جس کے اندر ہم نے فیصلہ یہ کیا ہے کہ اس پیسے کو آپ کسی اور مقصد کے لیے استعمال نہیں کریں گے، صرف 2 مقصد ہوں گے. اگر کوئی اسٹریٹ لائٹ بند ہے تو اس کا بلب آپ لگائیں گے، اس کو ٹھیک کریں گے، اور اگر کوئی مین ہول کھلا ہوا ہے تو اس مین ہول کو آپ پر کریں گے. 5 لاکھ سے 12 لاکھ کر دیے، 12 لاکھ کے بعد 1 لاکھ اور ایڈ کر دیے گئے، اس کے باوجود شہر میں اگر ڈھکن نہ ہوئے تو کیا سزا دیں گے؟ دیکھیں، یہ ہماری نیت شو کرتی ہے کہ ہم چیزوں کو ٹھیک کرنا چاہتے ہیں، لیکن نیچرلی اتنا بڑا شہر ہے، 3 کروڑ لوگ اس شہر میں بستے ہیں، تو سب کو مل کر کام کرنے کی ضرورت ہے. یہ جو ایک دوسرے کو نیچا دکھانے کی ہمیشہ کوشش کی جاتی ہے، اس میں سمجھتا ہوں شہریوں کا نقصان ہوتا ہے. تو میں چاہوں گا کہ اس منفی سیاست کو ہم ترک کریں اور ٹارگٹ یہ کریں کہ ہم سب مل کر کام کریں. کراچی واٹر سیوریج کارپوریشن جہاں اس کو کمپلین آتی ہے، ہم نے ہیلپ لائن بنائی ہوئی ہے پچھلے 1 سال سے 1334. جو کمپلین آتی ہے اس کے اندر اس کمپلین کو ایڈریس کیا جاتا ہے، جس کے اندر مین ہول کور کی بھی کمپلین آتی ہے، اور مین ہول کور کی جب کمپلین آتی ہے تو ہماری ٹیم جا کے اس کو ایڈریس کرتی ہے. تو واٹر بورڈ تو آلریڈی یہ کام کر رہی ہے. بہت سارے ہمارے دوست کہتے ہیں یہ کام ٹاؤنز بھی کر رہے ہیں، اب یو سی کو بھی ہم پیسے دے رہے ہیں کہ وہ بھی کام کریں. تو سارے ادارے اگر مل کر یہ کام کریں گے تو میں سمجھتا ہوں زیادہ بہتر طریقے سے یہ چیز ہو پائے گی. اور میں لوگوں کو یہی ریکویسٹ کرتا ہوں، شہریوں کو بھی، کہ جہاں وہ اس طرح کا کوئی چیز دیکھیں کہ کوئی ایسی جگہ ہے جہاں پہ مین ہول کور نہیں ہے، تو 1334 پر کمپلین کریں تاکہ ہماری بھی رہنمائی ہو سکے. 1334 کا آپ بار بار ذکر کر رہے ہیں، اگر ہم اس نمبر کو ڈائل کرتے ہیں تو کیا یہ بزی تو نہیں جائے گا، یا پھر کوئی اس میں اور معاملات تو نہیں سامنے آئیں گے؟ اچھا دیکھیں، ماضی پر اگر آپ نظر ڈالیں تو اس طرح کی چیزیں ہمارے سامنے آتی ہیں. اس نمبر کو میں خود گاہے بگاہے چیک کرتا ہوں، اور میں لوگوں کو بھی کہتا ہوں کہ آپ اس نمبر کو چیک کریں. میں آپ کو بھی چاہوں گا یہ اسکرین کو سامنے رکھے، آپ 1334 پر کال کریں تو آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ آیا یہ نمبر جو ہے آپریشنل ہے یا آپریشنل نہیں ہے. جو میں نے ابھی تک دیکھا ہے آپریشنل ہے، اور میں آپ کو نمبر دے سکتا ہوں اگر آپ چاہیں کہ دن میں کتنی کالز ہمارے پاس آتی ہیں، لیٹ سے مہینے میں کتنی کالز ہمارے پاس آئی ہیں. بالکل، اس نمبر کو ہم چیک کریں گے. اگلا سوال آپ سے یہ کرتے ہیں کہ چند روز قبل ایک انسیڈنٹ رپورٹ ہوا نپا چورنگی کے قریب، کون ذمہ دار ہے؟ تحقیقات چل رہی ہیں، کتنے لوگوں کو اب تک جو ہے وہ اس تحقیقات میں ہٹایا گیا ہے، کیا معاملات ہیں اس میں؟ دیکھیں، میں تو اس معاملے کو حل کرنے کے لیے کہہ چکا ہوں، میں ذمہ دار ہوں. ایریا کسی کا بھی ہو، وہ بچہ ہمارا تھا، ہمارے شہر کا تھا، جو نقصان ہوا ہے اس خاندان کا، وہ اس کو کوئی پورا نہیں کر سکتا. اس نقصان کو اگر ہم پورا نہیں کر سکتے تو کم از کم بحیثیت سیاسی رہنما ہمیں یہ دل آزاری تو نہیں کرنی چاہیے نا کہ ہم یہ کہیں کہ نہیں یار میری ذمہ داری نہیں تھی، یہ فلاں کی ذمہ داری تھی. تو میں اس بلیم گیم میں جائے بغیر کہتا ہوں کہ یہ میری ذمہ داری ہے. کوئی اور کام کرتا ہے نہیں کرے، ہمیں کام کرنے کی ضرورت ہے، ہم کام کرنے کی حتی الامکان کوشش کریں. اور اسی لیے میں نے آپ کو فیکٹس دیے کہ 1334 ایک طریقہ ہے اس کو ایڈریس کرنے کا. کے ایم سی، واٹر بورڈ، ٹاؤنز اپنا اپنا کام ویسے ہی کر رہے ہیں. اس کے اضافہ، اس کے علاوہ ہم نے 13 لاکھ روپے اب ان کو دے رہے ہیں. اگر 13 لاکھ روپے لینے کے بعد بھی 2-2 ہزار روپے کے ڈھکن ہی نہ لگا پائیں تو میں سمجھتا ہوں یہ پھر ایک بڑی بدقسمت چیز ہوگی. جو ابھی تک کی صورتحال ہے، اس واقعے کے بعد حکومت نے وزیر اعلیٰ سندھ کے پاس ایک میٹنگ ہوئی تھی، اور بہت سارے لوگوں کو سسپینڈ کیا گیا، ان کو ان کے عہدوں سے ہٹایا گیا. اس کی ابھی انکوائری چل رہی ہے. جب انکوائری کی فائنڈنگز آ جائیں گی تو اس حوالے سے فیصلہ کر لیا جائے گا.
لیکن میرا اپنا ماننا یہ ہے کہ ہمیشہ ہمیں اپنے ماضی سے سبق حاصل کرنا چاہیے تاکہ مستقبل میں ان چیزوں کو نہ دہرایا جائے. نیپا چورنگی والا واقعہ رپورٹ ہوا، اس کے 14 گھنٹے بعد جو ہے وہ ڈیڈ باڈی ریکور کی گئی. کیا سمجھتے ہیں انتظامیہ کی جانب سے کیوں مشینری جو ہے وہ پرووائڈ نہیں کی گئی؟ اسی طرح کا ایک واقعہ پنجاب میں ہوتا ہے اور 2 گھنٹے میں اس مسئلے کو حل کیا جاتا ہے. انفارچونیٹلی اس میں بھی ڈیتھ ہو جاتی ہے لیکن اس مسئلے کو حل کیا جاتا ہے. اس واقعے کو 14 گھنٹے لگ گئے، کیا کہیں گے؟ پنجاب میں کوئی بھی سیاسی نکتہ چینی ہو رہی تھی اس پوائنٹ پہ؟ آپ کے ٹی وی چینلز وہاں پر پہنچے ہوئے تھے. ہم اصل میں پرابلم ہمارا بدقسمتی کے ساتھ یہ ہے کہ ہم چیزوں کو پیش اس طرح کرتے ہیں. وہاں پر مشینری پہنچی لیکن وہاں پر لا اینڈ آرڈر سچویشن ہو گئی، اور وہ اس لیے ہوئی کہ 12-13 لوگ تھے جنہوں نے وہاں پہ نعرے بازی، ہلڑ بازی اور چیزوں کو انہوں نے پیرالائز کرنے کی کوشش کی. اور یہاں پہ انتظامیہ کی ناکامی ہے کہ انتظامیہ کو وہاں سختی سے پیش آنا چاہیے تھا، اور وہ جو 12-13 لوگ تھے ان کو منتشر کرنا چاہیے تھا. منتشر نہیں ہوتے، ان کو گرفتار کرنا چاہیے تھا، بیکاز ٹارگٹ ریسکیو کا یہ ہوتا ہے کہ جو بھی حادثہ ہوا ہے اس باڈی کو ہم بچا سکیں. تو وہ بدقسمتی کے ساتھ اس رات کو اس طریقے سے رسپانس نہیں ہو پایا، اور اسی لیے حکومت نے یہ ساری کارروائی کی ہے. میں نے جب میں فیملی سے ملا جا کے تو میں نے ان سے پوچھا کیا آپ لوگ پروٹیسٹ کر رہے تھے؟ یہ انہوں نے بتایا نہیں. میں نے ان سے پوچھا وہ کون لوگ تھے؟ کہتے ہم ان کو نہیں جانتے. اب یہ ایک اس طرح کا پرابلم ہے جس کی وجہ سے ہمیں دقت آئی اس ریسکیو آپریشن میں. مشینری پہنچی، 2 بار مشینری پہنچی، اور یہ فیملی نے اس بات کا اعتراف کیا ہے میرے سامنے، لیکن انفارچونیٹلی وہ پروٹیکشن وہاں نہیں دی جا سکی جو کہ ہونی چاہیے تھی. اور وہ اس لیے کہ کہیں نہ کہیں چند لوگ طیش میں آئے ہوئے تھے. اب وہ ڈیلیبریٹلی سیاسی پرسپیکٹیو سے کر رہے تھے یا انسانیت کے ناطے کر رہے تھے، اس کو انویسٹیگیٹ کیا جا رہا ہے. میں صرف گزارش یہی کروں گا موونگ فارورڈ کہ میرے خیال میں پروٹیسٹ کرنے سے تو مسئلہ حل نہیں ہوتا. مسئلہ حل کرنے کے لیے جن کو کام کرنا ہے ان کو کام کرنے کی ضرورت ہے. اور جب اس طرح کے واقعات ہوتے ہیں، اگر انتظامیہ کو پیرالائز کیا جائے گا یا اس کو روکا جائے گا کام کرنے سے، تو کہیں نہ کہیں پھر دقت ضرور آئے گی. کھلے مین ہول پر ڈھکن تو کہیں حد تک لگ جائیں گے. شہر کی سڑکوں کے حوالے سے ایک بڑا سوال اٹھتا ہے، کب بنیں گی یہ سڑکیں؟ سڑکیں بن رہی ہیں. شہر بھر کے اندر اس وقت ترقیاتی کام جاری ہیں. جو بہت بڑا چیلنج ہے شہر کے لیے اس وقت وہ ہے ہماری اندرونی گلیوں کے اندر جو گیس کی لائنیں بچھانے کے لیے ٹاؤنز نے روڈ کٹنگ کی پرمیشن دی. آپ کسی بھی علاقے میں چلے جائیں، کسی بھی ڈسٹرکٹ میں چلے جائیں تو آپ کو نظر یہ آئے گا کہ گیس کمپنی نے اپنی گیس کی لائن بچھانے کے لیے روڈ کو بیچ میں سے کاٹ دیا اور اب لوگوں کو پریشانی ہے. جب میں نے گیس انتظامیہ سے بات کی، کمپنی سے بات کی، تو انہوں نے کہا سر ہم نے تو قانون کے مطابق متعلقہ اداروں سے بات کی. انہوں نے کہا جی اس کے اتنے پیسے آپ کو دینے پڑیں گے روڈ کٹنگ چارجز کی مد میں تاکہ کام کے بعد ہم روڈ کو ریسٹور کر سکیں. انہوں نے لگ بھگ کچھ 14 ارب روپے ان رسپیکٹیو ٹاؤنز کو پیمنٹ کی ہے جو کہ ان کے اکاؤنٹ میں گئے اور آج پیمنٹ کیے ہوئے شاید 1.5 سال ہو گئے. لیکن بدقسمتی کے ساتھ ٹاؤنز نے ابھی تک وہ سڑکیں نہیں بنائیں جس کی وجہ سے لوگوں کو دشواری کا سامنا ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں میں ٹاؤنز کو ایک بار پھر آپ کے توسط سے یہ کہنا چاہوں گا کہ وہ جو پیسہ ان کے پاس پڑا ہوا ہے روڈ کٹنگ کی مد میں، اس کا پرپز یہ ہے کہ آپ روڈ کو ریسٹور کر سکیں. تو جتنی جلدی وہ ریسٹوریشن کا کام ہوگا اتنا بہتری سے ہم اپنے شہریوں کی خدمت کر پائیں گے. اس کے علاوہ شہر بھر میں تقریباً کوئی 30 ارب روپے ہیں جو بلدیہ عظمیٰ کراچی ڈیولپمنٹ کی مد میں، چاہے وہ بڑے پروجیکٹس ہیں اور چھوٹے پروجیکٹس ہیں، اس کے اوپر کام کر رہی ہے. اور اس سال انشاءاللہ ہمارا ٹارگٹ ہے کہ ان کاموں کو مکمل کیا جائے گا اور شہریوں کو ایک ویزیبل ڈفرینس نظر آئے گا. میں انڈر لائن میسیج یہی دینا چاہوں گا کہ ایم سی اپنی حدود میں، ٹاؤنز اپنی حدود میں اگر سب مل کر کام کریں گے نا تو میرے خیال میں آنے والا وقت بہت بہتر ہو سکتا ہے. وسائل کی کمی نہیں ہے، صرف یہ جو نکتہ چینی ہے نا کہ روڈ میں بناؤں آپ روڈ کاٹ دیں، روڈ آپ بنائیں فلاں ادارہ روڈ کاٹ دے، اس لیے کہ آخر میں بلیم کسی کو کرنا ہے. اس کی وجہ سے کہیں نہ کہیں نقصان ہو رہا ہے اور نقصان ہمارے شہر کا ہو رہا ہے، ہمارے شہریوں کا ہو رہا ہے. آئیے مل کر کام کیجئے تاکہ شہر کی اور شہر کی عوام کی بہتر طریقے سے خدمت ہو پائے. بہت شکریہ. ہمارے ساتھ میئر کراچی مرزا وہاب موجود تھے، تمام تر تفصیلات بتا رہے تھے. تحقیقاتی کمیٹی کی جانب سے اب بھی کوششیں کی جا رہی ہیں کہ مزید اس حوالے سے نہ صرف تحقیقات کی جائیں بلکہ جو اسپیسیفکلی نیپا انسیڈنٹ ہے اس کی مختلف سی سی ٹی وی فوٹیج بھی سامنے آئی ہیں، اس پر بھی تحقیقات ہو رہی ہیں کہ آیا شہر کی سڑکوں کے حوالے سے کیا روٹ پلان ہے اور ہیوی ٹریفک جو ہے وہ ان کی کیا اسپیڈ لمٹ ہے.
जी, जुर्म सज़ा के आज के इस प्रोग्राम में हम आपको बताने जा रहे हैं कि सियालकोट में इस वक्त हाई अलर्ट है। पुलिस और जो कानून नाफिज करने वाले जो हमारे इदारे हैं, उनकी जानिब से ज़िला भर में सर्च ऑपरेशंस और इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन जो है वो किए जा रहे हैं। आपको बताता चलूँ कि दहशतगर्द तंजीम की जानिब से सियालकोट में एक अहम सियासी शख्सियत और पुलिस अफसरान पर हमले की जो है धमकी दी गई है। बाकायदा तौर पर जो उसका जो है वो ख़त जारी किया गया है दहशतगर्द तंजीम की जानिब से। इस प्रोग्राम में हम आपको बताएंगे क्या हिकमत अमली अपनाई गई है और किस नोयत की ये धमकी है जिसकी वजह से ज़िला भर में हाई अलर्ट है। मेरा कैमरामैन आपको दिखाएगा। मैं इस वक्त सियालकोट के मरकजी चौक अल्लामा इकबाल पर मौजूद हूँ। पुलिस की भारी नफरी यहाँ पर मौजूद है। कुछ ही देर बाद ये सर्च ऑपरेशन जो है वो शुरू होगा। हम इस सर्च ऑपरेशन को कवर करेंगे और आज के इस प्रोग्राम में दिखाएंगे किस तरह मशकूक अफराद के खिलाफ जो है वो कार्रवाइयाँ अमल में लाई जा रही हैं। कितने अफराद को हिरासत में लिया गया है, कितने अफराद को इंटरोगेट किया जा चुका है, क्या इस ऑपरेशन में जो मशकूक अफराद हैं उनके हवाले से पुलिस क्या मौक़िफ़ रखती है। जो IPO इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन जो है जो किया जा रहा है, इस हवाले से हम सबसे पहले बात करेंगे DPO सियालकोट से। आइए उनकी तरफ चलते हैं और उनसे बात करते हैं, जिसके बाद फिर हम दोबारा फील्ड में आएंगे और आकर इस ऑपरेशन को जो है वो हम रिकॉर्ड करेंगे और दिखाएंगे अपने नाजरीन को इस हाई अलर्ट जो थ्रेट दिया जा रहा है दहशतगर्द तंजीम की जानिब से, उससे निपटने के लिए क्या क्या इक़दाम किए गए हैं। इससे कबल पुलिस की जानिब से मौका एक्सरसाइज का भी जो है वो इनकाद किया गया गवर्नमेंट मरे कॉलेज के अंदर कि किस तरह पुलिस जो है वो हाई अलर्ट है। आइए DPO सियालकोट की तरफ चलते हैं और उनसे बात करते हैं। मुख्तलिफ इलाकों में सर्च ऑपरेशन जारी हैं और इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन जो है वो भी किए जा रहे हैं। मेरे साथ DPO सियालकोट फैसल शहजाद मौजूद हैं, उनसे जानेंगे इस हवाले से। अच्छा सर, ये बताइएगा कि कितने रोज़ तक ये ऑपरेशन जारी रहेगा और अभी तक कितने मशकूक अफराद को अपने हिरासत में लिया है? थैंक यू वेरी मच जी। हमने पूरे डिस्ट्रिक्ट सियालकोट के अंदर इंटेलिजेंस एजेंसीज के साथ मिलके वो तमाम एरियाज़ आइडेंटिफाई किए जो पोटेंशियल थ्रेट हो सकते हैं। उन एरियाज़ में फिर हमने इन ऑपरेशंस को लॉन्च किया। ये न सिर्फ सियालकोट में बल्कि डस्का, पसरूर और समड़याल में भी हमारे ये कोऑर्डिनेट सर्च ऑपरेशंस और इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशंस जो हैं वो चल रहे हैं। इसमें तरीक़ाकार ये होता है कि हम जब इस सर्च ऑपरेशन में चेकिंग करते हैं तो हमारा जो टेररिज्म रिलेटेड डेटा बैंक है उसमें हम उन लोगों के जो मशकूक लगते हैं पर्टिकुलर्स को रन करते हैं और कोशिश करते हैं कि उनके लिंकेजेस इस्टेब्लिश कर सकें उन तंजीमों के साथ जो इस तरह के एक्ट्स करती हैं। इस तरह के जितने भी लोग हम आइडेंटिफाई करते हैं या हमारे नरगे में आ जाते हैं उनके खिलाफ फिर आगे टेररिज्म लॉज के अंदर प्रोसीड किया जाता है। इस कोऑर्डिनेट सर्च ऑपरेशन और IBOs की एक बड़ी जो आप कह लें कि यूटिलिटी है वो ये है कि ये किसी भी एक्ट को प्रिवेंट करने में हमारी मदद करता है। तो ये सिलसिला हमारा 1 महीने के लिए हमने ये स्टार्ट की है तमाम इंटेलिजेंस एजेंसी के साथ मिलके। ये इंशाल्लाह 1 महीने तक हमारा चलता रहेगा। इसमें एक चीज़ और इम्पोर्टेंट है कि जो अशख़ास हैं, लोग हैं, उनको चेक करने के अलावा जो उनकी व्हीकल्स हैं, उनको भी चेक किया जाता है। उनका भी डेटा हम क्रॉस चेक करते हैं कि किसी टेररिज्म रिलेटेड एक्टिविटी के अंदर या कोई और लिंक उसका। तो ये एक बड़ा ही रोबस्ट सिस्टम है जिसके अंदर IT बेस्ड जो हमारे डिफरेंट सॉल्यूशंस हैं उनको हम यूज़ करके तो इनकी प्रोफाइलिंग करते हैं और फिर आगे फर्दर प्रोसीड करते हैं। सर, अब तक कितने मशकूक अफराद को आपने हिरासत में लिया? हम दर्जनों लोगों को हमने चेक किया। इंटेलिजेंस एजेंसीज के साथ उनका डेटा हमने शेयर किया। जो हमारा सर्च ऑपरेशन था उसके अंदर कोई ऐसा बंदा हम अभी तक नहीं पकड़ सके कि जो किसी टेररिज्म के एक्ट में इन्वॉल्व हो या जिसका कोई पास्ट हो या किसी को लिंकेजेस हों। लेकिन बहुत सारे लोग ऐसे थे जो हमें मशकूक लगे, उनको हमने चेक किया, वेरीफाई किया और फिर उनको जो है वो रिलीज़ किया गया। अच्छा, मेरा आखिरी सवाल आपसे ये है कि जो आपने बताया कि जो थ्रेट्स हैं ये किस नोयत के हैं, क्या हमें बता सकते हैं आप? देखिए थ्रेट्स दो तरह की होती हैं, एक जनरल थ्रेट्स और एक स्पेसिफिक थ्रेट्स। तो जो जनरल थ्रेट्स हैं ये तमाम सेंसिटिव और वल्नरेबल एस्टैब्लिशमेंट्स को होती हैं। इसके अलावा पुलिस ऑफिसर्स भी दे आर आल्सो अंडर थ्रेट। तो हमने उसमें भी ये 2 स्पेसिफिक थ्रेट्स हैं, तो उसमें भी हमने जो हमारे नेसेसरी मेजर्स थे वो हमने सारे लिए हुए हैं। तो इंशाल्लाह अल्लाह खैर करेगा। बहुत शुक्रिया। यहाँ पर आपने फैसल शहजाद साहब DPO साहब हमें बता रहे थे कि सर्च ऑपरेशन का ये सिलसिला 1 माह के लिए जो है वो शुरू किया गया है, क्योंकि थ्रेट्स की नोयत भी उन्होंने बताई है जिसमें वज़ीर दिफ़ा को ख़ुसूसी तौर पर और जो सीनियर पुलिस ऑफिसर्स हैं जिनमें मैं ज़िक्र कर देता हूँ DPO सियालकोट भी इसमें शामिल हैं। इनको जो है वो थ्रेट्स हैं। इस हवाले से ज़िला भर में ऑपरेशन जो है वो जारी है और इनकी इसके बाद हम चलेंगे फील्ड में
اور دیکھتے ہیں جو آپ کو سب دکھائیں گے کس طرح پولیس جو ہے سرچ آپریشن کر رہی ہے، کس طرح مشکوک افراد کی جو ہو ان کو آئیڈینٹیفائی کیا جا رہا ہے، جن کا کالعدم تنظیموں کے ساتھ اگر کوئی تعلق ہے تو کیسے ان کو جو ہے وہ آئیڈینٹیفائی کیا جاتا ہے۔ آئیے چلتے ہیں فیلڈ میں اور دیکھتے ہیں پولیس کس طرح اپنا جو کام ہے وہ سر انجام دے رہی ہے۔ ہاں جی بالکل، اس وقت سرچ آپریشن کا آغاز ہو چکا ہے۔ یہاں پر ایس ڈی پی او سٹی طارق محمود میرے ساتھ موجود ہیں، جو اس وقت اپنی نفری کے ہمراہ یہاں پر موجود ہیں اور اپنی جو سبارڈینیٹس ہیں، جو متعلقہ تھانوں کے ایس ایچ اوز اور ان کی جو نفری ہے ان کو ہدایت جو ہے جاری کی جا رہی ہے۔ آپریشن کا آغاز مرکزی چوک علامہ اقبال سے شروع ہوا ہے۔ طارق صاحب، یہ اپنے آپریشن کا آغاز کر دیا ہے اور آج کن کن علاقوں میں جو ہے سرچ آپریشن کیا جائے گا اور کتنے علاقے جو ہے کارڈن آف کیے جائیں گے؟ تھریٹ الرٹ کے پیش نظر ہم آج تھانہ کوتوالی کے ایریا علامہ اقبال چوک میں اور اس کے مضافات میں ریلوے لائن پہ، ریلوے اسٹیشن پہ اور یہ جو غیر ملکی یا ملکی ہمارے افغان لوگ ہیں اور دوسرے ہمارے جو دوسرے شہروں سے تعلق رکھنے والے لوگ ہیں یا مقامی ہیں، ان کو ہم اچھی طرح سے سرچ کریں گے اور جو مشکوک ایریاز ہیں ان میں ہم کامبنگ اور جنرل سرچ جو ہے یہ کریں گے۔ اچھا، یہ بتائیے گا کہ ابھی تک کتنے مشکوک افراد کو آپ نے حراست میں لیا ہے؟ یہ کچھ چیزیں جو ہیں یہ میڈیا پہ ہم ابھی اس طرح سے نہیں کر رہے، ہم باقاعدگی سے سرچ کر رہے ہیں اور جن لوگوں کو جو مشکوک ہیں ان کو ڈیٹیل انٹیروگیشن اور ان کے بارے میں کوائف اکٹھے کرنے کے لیے ہم نے ایک سکلڈ اور ٹیکنیکل اسسٹنس کے ساتھ لوگوں کو لگایا ہوا ہے اس کام کے لیے۔ اچھا، ہماری ڈی پی او سیالکوٹ فیصل شہزاد صاحب سے کچھ دیر قبل بات ہوئی ہے، انہوں نے ہمیں بتایا ہے تفصیلی، آپ بھی تھوڑا اس میں تھوڑا ایڈ کریں کہ یہ جو تھریٹ الرٹ ہے یہ کس نوعیت کا ہے اور اس میں کیا سیاسی شخصیات کے علاوہ کیا دیگر لوگ بھی شامل ہیں جن کو یہ تھریٹ ہے یہاں پر؟ اچھا، میں کسی کا نام نہیں لوں گا، جی سیاسی شخصیات اور سینئر افسران جو ہیں ان کے بارے میں ہمارے پاس کچھ تھریٹس موصول ہوئے تھے نام لیے بغیر، اور یہ ضروری نہیں ہے کہ جس کا نام لیا جائے یا جس کا یہ توجہ ہٹانے کے لیے بھی ہو سکتا ہے، کوئی دوسرا بندہ بھی اس کی زد میں آ سکتا ہے۔ یہ ہم ہر پہلو سے، ہر لحاظ سے اس کو کنسیڈر کر رہے ہیں۔ تو کس نوعیت کا تھریٹ ہے؟ دیکھیں، تھریٹ جو ملک کے خلاف ہوتا ہے وہ تو عام طور پہ ٹیررزم کا ہی ہوتا ہے، اس میں کسی اعلیٰ شخصیت کو، کسی نامور شخص کو یا کسی سرکاری ذمہ دار افسر کو یا ایون پبلک ایٹ لارج پہ کہیں بھی کوئی دہشت گردی کا واقعہ کو بلاسٹ ہو جائے تو یہ ہمارے لیے افورڈیبل نہیں ہوتا۔ ہماری ساری فورس، ہمارے سارے جوان، ہمارے ساتھ جو الائیڈ ادارے اور ایجنسیاں ہیں، یہ سارے اس بات پہ سکلڈ ہیں، ٹرینڈ ہیں، اور یہ جو ہمارے آپریشنز ہیں یہ ایک طرح سے لہو گرم رکھنے کا ایک بہانہ ہے تاکہ یہ ہماری جو فورس ہے یہ کسی بھی صورت میں، کسی بھی وقت میں، کسی بھی طرح کے حالات سے نمٹنے کے لیے تیار ہے۔ اچھا، موک ایکسرسائز کی گئی ہے گورنمنٹ ہمارے کالج میں، تو اس میں ہم نے دیکھا ہے کہ پولیس نے اپنی جو سکلز کا وہ مظاہرہ کیا ہے، اپنی مہارت کا۔ تو دوسرے یہ بتائیے گا پبلک کے لیے کیا میسج ہے ان موجودہ صورتحال میں؟ اس وقت شہر بھر میں ہائی الرٹ ہے، تو آپ کیا کہیں گے عوام کو؟ وہ کل جو ہمارے کالج میں جو موک ایکسرسائز ہوئی، وہ جیسا کہ ڈی پی او صاحب نے اپنے انٹرویو میں بتایا تھا کہ یہ ایک علامتی ایکسرسائز ہے، یہ ہم میڈیا کے ذریعہ سے لوگوں تک اس ایکسرسائز کو ہم نے ایڈورٹائز کیا تاکہ جو ہم میڈیا کو بتائے بغیر اپنے آپریشنز کریں گے یا کہیں ایسی صورتحال پیدا ہو جائے تو عام لوگوں میں، شہریوں میں پینک کریٹ نہ ہو، لوگوں میں ہراسمنٹ نہ ہو، اس لیے وہ کل اس طرح سے میڈیا کے سامنے یہ کوریج دی گئی۔ باقی ہمارے ضلع کے بلکہ پورے ملک میں جہاں جہاں بھی ہمارے ذمہ داران ہیں وہ اپنی اپنی یہ ڈیوٹی سنویت کی کر رہے ہیں۔ اس وقت سرچ آپریشن کا آغاز ہو چکا ہے، پولیس کی بھاری نفری جو ہے وہ اس وقت ریلوے روڈ پر موجود ہے اور یہ تمام جو اس علاقے کو کارڈن آف کر کے جہاں پر جو گودام ہے، اس کے علاوہ جو دار لوگ ہیں ان کو چیک کیا جائے گا۔ ہم بات کریں گے پھر میرے ساتھ موجود ہے ایک دفعہ دوبارہ ایس ڈی پی او سٹی طارق محمود صاحب۔ طارق صاحب، یہ بتائیے گا کہ آپ کے پاس کیا میکانزم ہے یہ مشکوک افراد کو چیک کرنے کا؟ کون کون سی ڈیوائسز کا استعمال کریں؟ کیا ٹیکنالوجی ہے پولیس کے پاس؟ ہمارے پاس ایسی ڈیوائسز ہیں جس سے ہم بندے کی اپنی آئی ڈی، گاڑیوں کو چیک کر سکتے ہیں، اسی طرح سے ہوٹلائز ایپ ہے، ملٹیپل ہمارے پاس ایکسیسز ہیں آئی ٹی کی مدد سے جن سے ہم کسی بھی شہری کو
اچھی طرح سے اس کا سابقہ ریکارڈ، اس کی اپنی آئی ڈی، ہر چیز ہم چیک کر سکتے ہیں۔ اچھا، اس میں یہ بتائیے گا ای پولیس ایپ ہم نے سنا ہے، بنیادی طور پہ کسی بندے کا کرمنل ریکارڈ، اس کی اپنی آئی ڈی، کسی گاڑی کے سٹولن یا بونافائیڈ ہونے کا کوئی اگر ہم چیک کرنا چاہیں تو یہ ہم آسانی سے کر سکتے ہیں۔ بتائیے گا کہ ظاہری بات ہے سرچ آپریشن کے دوران جب سامنے سے کوئی ریٹیلیشن بھی ہو سکتی ہے، خطرات بھی ہوتے ہیں، تو اس بنا پر آپ نے کیا سیکیورٹی میئرز آپ کی جو فورس ہے اس نے اپنائے ہیں؟ ہم یہ تمام آپریشنز اور ہر طرح کی جو سرچ ہے، اس کے لیے ہمارے ساتھ بڑے ویل ایکوپڈ اور بڑے ٹرینڈ نوجوان موجود ہیں ہماری فورس کے، جو پوری طرح سے اپنے سیکیورٹی میئرز کو اڈاپٹ کیے ہوئے ہیں اور یہ ہر طرح کی سچویشن کو نمٹنے کے لیے فلی ایکوپڈ ہیں، تیار ہیں۔ اچھا، ابھی ہم ریلوے اسٹیشن کے قریب پہنچ چکے ہیں۔ یہاں پر آپ سب سے پہلے کس جو پورشن کو جو ہے وہ آپ جہاں پر سرچ آپریشن کرنے جا رہے ہیں، کن افراد کو چیک کریں گے؟ دیکھیں، یہ جو ریلوے اسٹیشن ہوتے ہیں، ایک تو یہ مسافروں کے آنے جانے کے مقام ہوتے ہیں، یہاں پر اجنبی زیادہ پائے جاتے ہیں، اور یہ آپ کو پتہ ہے ریلوے روڈ پہ لنڈا بازار ہے، چھوٹے چھوٹے سٹال سارے لگے ہوئے ہیں جن میں افغانی اور دوسرے لوگ کافی تعداد میں ہیں، کچھ مقامی ہیں، کچھ فارنر ہیں، اور آج کل فارنرز تو خیر بہت کم رہ گئے ہیں، باقی لوکل جو ہیں ان کے پاس ان کی جان پہچان، تعلق داریاں، رشتہ داریاں ان کی انہی کے ساتھ ہیں، ایک لمبا عرصہ انہوں نے ایک ساتھ کٹھے گزارا ہوا ہے، تو ہمارے لیے سرچ کرنے کے لیے یہ بڑی موزوں جگہ ہے۔ آج کے اس پروگرام میں ہم نے آپ کو تفصیلی بتایا کس طرح پولیس اور ہمارے قانون نافذ کرنے والے ادارے ملکی صورتحال، موجودہ جو صورتحال چل رہی ہے، امن و امان کی صورتحال کو برقرار رکھنے کے لیے ہر وقت جو ہے وہ کوشاں ہیں، اور شہریوں اور ملک کی حفاظت کے لیے، ملک کے امن کے لیے جو ہے وہ اپنی جو فرائض ہے وہ بخوبی انجام دے رہے ہیں۔ پروگرام جرم و سزا کے لیے میں ہوں ڈیرہ غازی خان سے سلیم بزدار۔ ڈیرہ غازی خان کے قبائلی علاقے میں چند روز پہلے ایک واقعہ پیش آتا ہے۔ ایک نوجوان کو گرم لوہا آگ میں گرم کر کے اس کے ہاتھ پہ رکھا جاتا ہے، جس کے بعد اسے سزا دی جاتی ہے۔ اس کا طریقہ کار قبائلی علاقوں میں ایک صدیوں سے چلا آ رہا ہے۔ یہاں پہ تمام بلوچ اقوام میں یہ کیسرانی، بزدار، لنڈ، کوسا، لغاری، مزاری، گورچانی، جتنے بھی اس درشک اس ایریے میں رہتے ہیں بلوچ قبائلی علاقے میں، ان تمام میں ایک فیصلہ جو کہ یہ کرتے ہیں، ان کا طریقہ کار ہے اپنے ملزم اور مجرم کو نشاندہی کرنے کے لیے، جو صدیوں سے چلا رہا ہے، وہ ایک فرسودہ یا قبائلی پرانا ایک نظام تھا، تو اس کے تحت اس لڑکے کو بھی سزا دی گئی ہے۔ تو یہاں پر جو ہے نا وہ جرگے میں ایک طریقہ کار ہوتا ہے کہ کسی بھی علاقے میں کوئی بھی جرم کیا جاتا ہے تو اس کی نشاندہی کے لیے ایک امتحان یا آزمائش کا ایک طریقہ رکھا گیا ہے، جس میں دو طریقے ہیں، آس آف جسے کہا جاتا ہے مقامی زبان میں، یعنی آگ اور پانی۔ پانی میں جو ہے نا وہ گہرے پانی میں ایک طریقہ یہ ہوتا ہے کہ گہرے پانی میں ملزم کو ڈالا جاتا ہے، اگر وہ پانی کے اندر رہا مخصوص ٹائم تک تو وہ بے گناہ قرار دیا جاتا ہے، اگر وہ باہر نکل آئے تو گناہ گار۔ اسی طرح آگ کا بھی یہی ہے کہ آگ جو ہے نا بڑے دہکتے انگاروں پہ چلایا جاتا ہے ملزم کو، یا کوئی گرم لوہا جسے گرم کر کے، جس میں خصوصی طور پر جسے مقامی زبان میں پال کہتے ہیں، جو کہ ہل چلاتے ہیں، جس سے یعنی وہ جانوروں کے درمیان میں جو ہل لوہے کا ٹکڑا ہوتا ہے اسے پوری طرح سرخ کر کے آگ میں مکمل تپا دیا جاتا ہے، اور اس کے بعد کسی چیز سے اٹھا کے ملزم کے ہاتھ پہ رکھ دیا جاتا ہے اور پھر زبان سے اسے چٹوایا جاتا ہے۔ تو یہ ایک طریقہ کار ہے یہاں پہ صدیوں سے چلا آ رہا ہے۔ اس طریقہ کار، اس قبائلی روایت کے تحت اس نوجوان کے ساتھ بھی تمن کیسرانی میں یہ واقعہ پیش آتا ہے، جہاں پر اسے لوہا گرم کر کے اس کے ہاتھ پہ رکھا جاتا ہے، مگر وہ ہاتھ اس کا جل جاتا ہے۔ ہاتھ جلنے کی صورت میں جرگہ نے یہ فیصلہ سنا دیا کہ اس آزمائش میں چونکہ یہ نوجوان فیل ہو گیا، لہٰذا یہ گناہ گار ہے۔ گناہ گار کی صورت میں اسے 2 لاکھ روپے جرمانہ اور علاقہ سے نکالنے کا فیصلہ کیا گیا۔ لیکن اس پوری بات سامنے آنے کے بعد بارڈر ملٹری پولیس نے یہ دعویٰ کیا ہے کہ جب سے یہ واقعہ پیش آیا ہے تو اس پر انہیں کارروائی کی گئی ہے، اور جو بھی جرگہ ممبران تھے، جو بھی اس فیصلے میں شامل تھے، ان سمیت تمام پہ مقدمات درج کر لیا گیا ہے، لیکن کوئی گرفتاری عمل میں نہیں آتی۔ دوسری طرف ہم نے یہ دیکھا ہے اس پہ ایک تنقید بھی کی جا رہی ہے۔ قبائلی علاقوں میں یہ کہا جا رہا ہے کہ صدیوں سے یہ رواج چلا آ رہا ہے، تو اس رواج کے خلاف کارروائی نہیں ہونی چاہیے، اس کو اسی طرح چلنا چاہیے، چونکہ کچہری اور عدالتوں اور پولیس اور بارڈر ملٹری پولیس میں جا کے نہ صرف وقت کا ضیاع ہے، بلکہ
तो पैसे का भी ज़ाया है, वक्त का भी ज़ाया है, इंसाफ मिलना इनके मुताबिक मुश्किल होता है, काफ़ी लंबा चलता है, यहाँ पे फौरी तौर पे फैसला किया जाता है। लेकिन दूसरी तरफ ज़ाहिर है हुकूमती रिट है, कबायली इलाका है अगरचे, लेकिन यहाँ भी पॉलिटिकल एडमिनिस्ट्रेशन है, पॉलिटिकल असिस्टेंट एक बैठता है, यहाँ पर बॉर्डर मिलिट्री पुलिस और बलोच लेवी के नाम से 2 फोर्सेस कायम हैं और इस इलाके में रिट कायम करने के लिए, तो उन्होंने यहाँ पे रिट कायम करते हुए मुकदमा दर्ज कर दिया है, लेकिन गिरफ्तारी कोई अमल में नहीं आती। इस सिलसिले में हमने दूसरी तरफ भी ये देखा है कि उनका जो जिसे मुजलिम करार देकर जिसे जलाया गया था गुलशेर नामी कैसरानी को, उसकी तरफ से भी एक अपनी ज़बान में एक वीडियो जारी की जाती है। उसका कहना है कि मैं किसी और वजह से जल गया हूँ, मुझे किसी ने इस तरह के रस्म व रवाज के भीन नहीं चढ़ाया। जो यहाँ के पॉलिटिकल एडमिनिस्ट्रेशन है उनका कहना है कि चूँकि उस पर प्रेशर डाला गया है, प्रेशर के तहत उसने ये बयान दे दिया है, लिहाजा मुदई बनने के लिए कोई भी तैयार नहीं था, क्योंकि अपने कबाइल अपने रस्म व रवाज के खिलाफ कोई आने को आमादा नहीं, तो लिहाजा स्टेट खुद इस पर मुदई बन गई है। SHO की मुदैयत में इस फुगला कैसरानी में जो ना वो एक मुकदमा दर्ज होता है। मज़ीद तफसीलात हम इससे लेंगे, पॉलिटिकल एडमिनिस्ट्रेशन से भी लेंगे, सीनियर कमांडर जो बॉर्डर मिलिट्री पुलिस के हैं उनसे भी बात करेंगे और पॉलिटिकल असिस्टेंट ट्राइबल एरिया से भी बात करेंगे कि इसका मुद्दा कहाँ तक पहुँचा और कब तक ये लोग यहाँ पे जो ना कबायली रवायात की भीड़ चढ़ते हैं। जी, कबायली इलाके इस फरसुदा निज़ाम के ख़िलाफ़ पॉलिटिकल एडमिनिस्ट्रेशन ने क्या काम किया है, इस सिलसिले में हम आए हैं पॉलिटिकल असिस्टेंट ट्राइबल एरिया DG खान के ऑफिस में। और अमीर तैमूर साहब, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं सर आप? ठीक है, ठीक ठाक, अल्लाह से। थैंक यू वेरी मच। आप ये बताएं, टाइम देने के लिए शुक्रिया। आप बताएं, जो ये तमुन कैसरानी में ये खौफनाक वाक़या पेश है, ये फरसुदा कबायली रस्म व रवाज ये कब तक चलते रहे और कब तक इस तरह लोग इसकी भेंट चढ़ते रहेंगे? जी बिल्कुल, थाना फुगला की हदूद में गुलशेर वल हाजी नाम का एक शख्स है जिसके साथ ये दौरे जहलियत का एक सलूक किया गया है और वहाँ 8 लोगों ने इस पर इल्ज़ाम लगाया है कि इसने किसी के घर में घुस के सोलर पैनल्स चोरी किए हैं। अपनी बेगुनाही साबित करने के लिए एक जिरगा बिठाया गया है और उसने फैसला किया है कि ये गर्म लोहा हाथ में पकड़े और उसे चाटे, जिसकी वजह से इसके हाथ ज़ख्मी हो गए और फिर ये जिरगे वालों ने इसको कसूरवार भी करार दे दिया है। ये एक इंतहाई अंदोनाक वाक़या पेश आया है जो आज से मुझे तो लगता है कि 500 साल या 1000 साल पहले जो रस्म रिवाज चलते थे वो दौर जदीद में भी चलते हुए हमें नज़र आ रहे हैं। बड़ी अफसोसनाक बात है। इस सिलसिले में हमने कार्रवाई की है कि 8 बंदों के खिलाफ पर्चा दर्ज कर दिया है और इंशाल्लाह हम 1 या 2 दिन में उनको गिरफ्तार कर लेंगे। ठीक है, तो सर ये एक जो जिरगा हुआ है, तो जिरगे के नुमाइंदगान बैठ के उन्होंने मतलब ये बेगुनाही साबित करने के लिए तरीका इख्तियार किया है और फिर वो जो जलता है वो गुनाहगार जो ना, इसके थोड़ा सा इसके पस मंज़र भी बता दें इस रवाज। पस मंज़र इसका ये है कि ये ट्राइबल कस्टम है जहाँ एक जिरगा बैठता है और बेगुनाही साबित करने के लिए ये लोग फैसला करते हैं कि गर्म लोहा पकड़ा जाए और अगर गर्म लोहा से इंसान की जिस्म जले नहीं तो फिर वो बेगुनाह करार दे दिया जाता है और अगर जिस्म जल जाए तो वो कसूरवार करार दे दिया जाता है। तो ये एक इंतहाई जाहिलाना और फजूल किस्म की एक कस्टम है जो आज से तकरीबन 500-1000 साल पहले किया जाता था, लेकिन अनफॉर्चुनेटली ट्राइबल एरिया में आज भी हमें ये कल जो वाक़या पेश आया है इंतहाई अफसोसनाक, इसकी भी हमें देखने को मिला है। और अफसोसनाक बात तो ये है कि जिरगे में एक डॉक्टर साहब भी हैं जो मतलब जो डॉक्टर कहने को तो पढ़े लिखे होने तो चाहिए, जाहिर सी बात है, लेकिन वो इस तरह की एक्टिविटीज़ में इन्वॉल्व हैं तो हमारे लिए बड़ी सरप्राइजिंग है। जी, हम आए हुए हैं डेरा गाजी खान के ट्राइबल एरिया के जो बॉर्डर मिलिट्री पुलिस है उनके सीनियर कमांडेंट मोहम्मद उस्मान खालिद के पास। इनसे पूछते हैं इस वाक़े से मुतल्लिक़ कि मज़ीद क्या तहकीकात हुई हैं। जिस तरह से हमने पहले पॉलिटिकल असिस्टेंट से बात की, अब हम जो सीनियर कमांडेंट है BMP उनसे बात करते हैं। सर, ये जो ट्राइबल एरिया में इस तरह की आए रोज़ वाक़यात पेश आते हैं, पहले पानी में डालने का वाक़या पेश आया, अब आग के मामला सामने आ रहे हैं जिसको वहाँ बलोची में आस आफ कल्चर कहते हैं, तो इस पे कोई क्या कानूनी तौर पे ये जिरगे ये चीज़ें जायज़ हैं या नहीं है? हाँ जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया। देखिए जी, ये हमारा तुमन कैसरानी का थाना फुगला है जहाँ पे ये वाक़या पेश आया, जिसमें जिरगे ने एक फ़ैसला दिया कि जो एक शख्स है जिसके ऊपर इल्ज़ाम है चोरी का, कि वो एक गर्म मेटल की दात को वो पकड़ेगा और अगर उसका हाथ जल जाता है तो इसका मतलब है वो गुनहगार है, अगर हाथ नहीं जलता तो वो गुनहगार नहीं है। मैं समझता हूँ कि ये हमारे कुछ कबायली इलाकों की पुरानी जो फरसुदा रवायात हैं जिनको डिस्करेज किया जाना चाहिए, क्योंकि आजकल के मॉडर्न दौर में इनकी कोई हकीकत या हैसियत नहीं बनती। तो उस वाक़े का जो है पर्चा वो ऑलरेडी हमारे थाना फुगला में हो चुका है। हम जो मुद्दई है आल्दो उसने इस जो दरख्वास्त है अपनी वो वापस ले लिया, विड्रॉ कर लिया है, लेकिन हम इन चीज़ों को डिस्करेज करने के लिए जो हमारे कमांडेंट हैं वो हमने उनको ये हिदायत की हैं कि वो हम पूरा इसको इन्वेस्टिगेट करेंगे और स्टेट इसको जो है पूरा परस्यू करेगी और इंशाल्लाह हमारी पूरी कोशिश है कि जितने भी इसमें जिरगे के जो भी लोग हैं जो इसमें मुलव्विस हैं
ان کے خلاف کارروائی کر کے انشاءاللہ ان کو کیفر کردار تک پہنچائیں تاکہ اس طرح کی روایات کو ڈسکریج کیا جائے. ٹھیک ہے. اچھا سر، اس میں ایک اور بات بھی آ رہی ہے جو کہ اس جو متاثرہ لڑکا ہے وہ کہہ رہا ہے کہ چونکہ وہ اس کو علاقہ بدر بھی کر دیا گیا ہے، 2 لاکھ جرمانہ بھی ڈال دیا گیا، وہ یہاں سے جا چکا ہے، لیکن انہوں نے ابھی ایک تازہ بیان دے دیا ہے کہ میں جو ہے نا میں موٹر سائیکل کے سلنسر سے میرا ہاتھ جلا ہے، ان کا یہ کہنا ہے. اور دوسری طرف کچھ لوگ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ سیاسی انتقام کی وجہ سے، کیونکہ وہ وہاں کے قبائلی سردار کے خلاف ہیں یہ جو 8 لوگ ہیں، اس وجہ سے ان کے اوپر پرچہ کرایا گیا مقامی BMP نے. اچھا، اس میں سب سے پہلے تو یہ ہے کہ ہم جب تک اس کو جس کے اوپر یہ الزام تھا چوری کا، وہ جو شخص ہے، جب تک اس کی گرفتاری عمل میں نہیں آتی، کیونکہ اس کو بھی برآمد کرنا بہت ضروری ہے، کیونکہ اس کے بعد ہی ہم جو ایکچوئل فیکٹس ہیں وہاں تک پہنچ سکتے ہیں. کیونکہ جو ہاتھ جلا ہے اس میں جلنے کے نشانات تو واضح ہیں، لیکن اس سے بھی یہ ڈٹرمن کرنا مشکل ہے کہ اس کی کاز کیوں، کیونکہ جب وہ آئے گا، اس کا میڈیکل ایگزامینیشن ہوگا تو ہمیں پتہ چلے گا کہ واقعی یہ کسی میٹل کی دھات سے ہے یا سلنسر سے ہے. یہ بھی پاسبلٹی ہو سکتی ہے کہ وہ جو ہاتھ جلانے کا طریقہ کار ہی سلنسر کے ذریعے ہو، کہ اس کو کہا گیا ہو کہ ہاتھ آپ سلنسر کے اوپر رکھیں. لیکن اوبویسلی جب تک اس کی انویسٹیگیشن نہیں ہو سکتی، کچھ بھی کہنا قبل از وقت ہے. اور ہماری کوشش ہے کہ انشاءاللہ جیسے یہ جو بھی اس میں لوگ ملوث ہیں، جب وہ گرفتار ہو جاتے ہیں تو جلد سے جلد انشاءاللہ انویسٹیگیشن کمپلیٹ کر کے جو بھی اس کے حقائق ہیں وہ لوگوں کے سامنے رکھیں. جی بالکل، کراچی سے اسلام آباد جانے والا ایک ٹرک جس کے اوپر کروڑوں روپے مالیت کا گھی لوڈ تھا، اور وہ میاں والی کے علاقے وہاں بچرا میں پہنچنے کے بعد غائب ہو گیا، جس پر ٹرک کے جو مالکان تھے انہوں نے میاں والی پولیس سے رابطہ کیا، اور اس پر DPO میاں والی کی ہدایت پر تھانہ وہاں بچرا کے SHO نے باقاعدہ طور پر اس کا مقدمہ درج کیا اور تفتیش کا آغاز کیا. تو اس حوالے سے جب ہماری بات ہوئی تھانہ وہاں بچرا کے SHO عمران خان سے، تو انہوں نے بتایا کہ ہمارے پاس 29 تاریخ کو جو ہے یہ ٹرک کے جو مالکان تھے ہمارے پاس اپنی درخواست لے کے آئے، اور 29 تاریخ کو ہی ہم نے اس کے اوپر کارروائی کا آغاز کر دیا. اور اس ضمن میں جو جدید ٹیکنالوجی کو بروئے کار لاتے ہوئے ٹرک کی تلاش کا عمل شروع کیا گیا، اور اس میں جو ٹرک کا ڈرائیور تھا اور جو ایک میاں والی کے علاقے کمر مشانی کا ایک دکاندار تھا، وہ اس میں ملوث پائے گئے، جس کے اوپر تحقیقات کے دوران ان کے اوپر باقاعدہ طور پہ FIR درج کی گئی اور انہیں گرفتار کیا گیا. ان سے تقریباً 44 لاکھ روپے نقد برآمد کیے گئے، جبکہ تقریباً 1 کروڑ 90 لاکھ کا جو ہے وہ گھی برآمد کیا گیا، جبکہ ٹرک جو ہے وہ موٹر وے سی پیک کے ساتھ DI خان KPK کے علاقے سے برآمد کیا گیا. اس حوالے سے جو ٹرک کے مالکان تھے انہوں نے میاں والی پولیس کا شکریہ ادا کرتے ہوئے کہا کہ جی میاں والی پولیس نے ان کے ساتھ بھرپور تعاون کیا، اور ان کے مال کی برآمدگی کے ساتھ ساتھ ان کا جو کروڑوں روپے مالیت کا ٹرک تھا وہ بھی برآمد کر کے دیا. تو ٹرک مالکان کے مطابق وہ میاں والی پولیس کی تحقیق سے مطمئن ہیں، اور امید کرتے ہیں کہ ہمارا جو باقی ماندہ جو 10% ریکوری ہے وہ بھی مکمل ہو جائے گی. عمران خان SHO وہاں بچرا ڈسٹرکٹ میاں والی میں پوسٹڈ ہوں. مجھے 29 تاریخ کی شام کو تقریباً 7:30-8 بجے ایک کال موصول ہوئی ہے کہ ایک ٹریلا جس میں 53 ٹن گھی لوڈ ہے وہ ڈرائیور اور وہ غائب ہو گیا. تو میں موقع پہ گیا ہوں، یہ مدعی موجود تھے صاحب خان وغیرہ، انہوں نے ہمیں رپورٹ کی ہے، اپنی درخواست دی ہے، جس پہ ہم نے FIR لانچ کر کے فوری طور پہ اس پہ ہم نے CDR ڈیٹا ان کا ڈرائیور کا اس کا لیا ہے، اور اپنے جو سیف سٹی کے ہمارے کیمرے تھے ان کی مدد سے ہم نے تلاش کی ہے. ہماری FIR ہو گئی تھی 29 تاریخ کو، تو ہم نے کوئی 3 دن 72 گھنٹوں کے اندر ہم نے جو مال چوری کی تھا وہ بھی ریکور کر لیا، جس میں 40 لاکھ روپے اور 40 ٹن گھی جو 1 کروڑ 73 لاکھ کا بنتا ہے. اور ہم نے جو اس کا ٹریلر تھا اس کو DI خان KPK میں ایک ویرانے میں کھڑا کیا گیا تھا، اس کو وہاں سے ڈھونڈا ہے سیف سٹی کے کیمرے اور موٹر وے کے جو M-Tag ہے ان کی مدد سے، اور الحمدللہ 2 ملزمان گرفتار کر لیے ہیں. اس کی تقریباً 90% ریکوری ہو گئی ہے، 10% ہماری پائپ لائن میں ہے. تو میں سمجھتا ہوں اللہ تعالیٰ نے ہمیں بہت بڑی کامیابی دی ہے. میں اظہر سعید SDPO موسیٰ خیل مخاطب ہوں. 29/11 کی رات کو ایک ٹرالا اسلام آباد کے لیے کراچی سے روانہ ہوا، جس کے اوپر تقریباً 40-50 ٹن جو ہے گھی لوڈ تھا،
وہ اس کی ٹریکر لوکیشن آف ہوئی وہاں بچرا میں آ کے، تو کمپلیننٹ نے کمپلینٹ کی، تو اس کی کمپلینٹ پہ ہم نے کارروائی کرتے ہوئے ٹیکنیکل ذرائع سے ٹریک کرتے ہوئے ٹرالے کو بھی ٹریک کیا، تو ٹرالے کی پوزیشن جو ہے وہ کمر مشانی میں آئی، اور کمر مشانی میں بھی ہم نے سرویلنس شروع کی، اور ٹرالا جو ہے یہ موٹر وے سے انٹری لے کے تو یارک پہ ایگزٹ ہوا، تو ٹرالا بھی وہاں سے ریکور کر لیا، اور مجموعی طور پہ ہم نے تقریباً 4.5 کروڑ کی ریکوری، جس میں 40 لاکھ روپے کیش کی صورت میں جو گھی کچھ میں بیچ میں بک گیا تھا وہ، اور ریمیننگ ہم نے سارا جو ہے 40 ٹن کے قریب جو گھی ہم نے برآمد کیا اوریجنل حالت میں اس کے، اور کوئی اس پہ ایکیوز بھی ہم نے گرفتار کر لیے، اور 10% ابھی ریکوریز ریمیننگ ہے اور انڈر پروسیس ہے۔ صاحب خان میرا نام ہے اور میں اس ایف آئی آر کا مدعی ہوں۔ میں اس گاڑی کا مالک ہوں، یہ میری گاڑی تھی اور اس کے ساتھ یہاں وہاں بچرا پہ یہ واقعہ پیش آیا۔ 25 تاریخ کا واقعہ ہے اور 30 تاریخ کو میاں والی پولیس نے اپنی بے انتہا محنت اور کاوش سے یہ جو سارا معاملہ تھا اس کو انفولڈ کیا۔ یہ بالکل بلائنڈ تھا سارا معاملہ، اور اس میں 90% ریکوری ہو چکی ہے، گاڑی ریکور ہو چکی، 40 ٹن گھی اپنی اصل حالت میں ریکور ہو گیا، 40 لاکھ روپے ریکور ہو گئے، اور باقی جو ریکوری ہے 10% وہ بھی پائپ لائن میں ہے، اور یہ جو کیس ہے یہ 100% ریکوری کا کیس ہے جی۔ اور اس حوالے سے ہم میاں والی پولیس کے ڈی پی او صاحب کے، ڈی ایس پی صاحب کے اور ایس ایچ او تھانہ وہاں بچرا کے انتہائی مشکور ہیں۔